السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آزاد جموں کشمیر میرپور منگلہ ڈیم میں موجود ہوں، اور آج ہم آگے جا رہے ہیں کھری شریف، جو یہاں سے تھوڑا ہی ہے روڈ آگے، کیونکہ ابھی بن رہی ہے تو تھوڑا وہ ٹائم لے گی، اور انشاءاللہ مزید آدھے گھنٹے میں یا 45 منٹ میں انشاءاللہ ہم کھری شریف دربار عالیہ میں موجود ہوں گے، جو ابھی ہم آگے چل کے آپ کو